बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, वशफ़ इस्लाम में ये हमारे लिए सादत की बात है और ये नेक फ़ाल है कि आज हम नबी शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना अज़हर मदनी साहब हमारी मजलिस में मौजूद हैं और आप जमीयत उलमा हिंद के कौमी सदर और दारुल उलूम देवबंद के उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातुहुम के साहिबजादे हैं। ये हम सब के लिए नेक फ़ाल हैं और इस वक्त वशफ़ इस्लाम का ये नामा नगार शहर मुज़फ़्फ़रनगर में है और जहाँ हमारे साथ में जुड़े हुए हैं मौलाना अज़हर मदनी साहब तशरीफ़ फरमा हैं और आपकी बराबर में ज़िला जो है नायब सदर जनाब अलहाज अज़ीज़ुर्रहमान साहब मौजूद हैं और उधर आप उस साइड में देखेंगे तो साहिब मकान हैं मौलाना अब्दुल्ला साहब हैं, हाजी साहब हैं और हुसैन ट्रस्ट के जनाब कारी कलीम साहब तैगी हैं और इधर आप आएंगे तो हमारे साथ शहर सदर जनाब मौलाना शाहनवाज़ कासमी हैं और हमारे साथ समाजी सरकर्दा कारकुन हैं प्रधान इंतज़ार साहब मौजूद हैं। ये एक पूरा अमला है जिन्होंने आज यहाँ शहर में जो है पहुँचने पर हज़रत मौलाना अज़हर मदनी साहब का वालिहाना इस्तकबाल किया है। हम आपको बतला दें कि इस मुख्तसर से तारुफ़ के बाद हम आज मौलाना अज़हर मदनी साहब से ख़ुसूसी इंटरव्यू के लिए इसलिए हाज़िर हुए हैं क्योंकि जमीयत उलमा हिंद के कौमी सदर समेत और पूरी जमात ने मुल्क में जो काम किया है तबलीगी जमात के हवाले से वो एक बड़ा काम किया है, तारीख़ी काम किया है और हम आपको थोड़ा इसके बैक में थोड़ा पस मंज़र में जाकर बता दें कि मरकज़ निज़ामुद्दीन को जब तबलीगी जमात के हवाले से और फ़र्ज़ंदान तौहीद को कुछ मीडिया चैनल्स ने बदनाम करने की मुहिम चलाई तो वही मर्द मुजाहिद और सही मायने में रजुल रशीद मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम सामने आए और मामले को बिला किसी इश्तियाल अंगेज़ी के बिला किसी नाजायज़ उसके तरीक़ाकार के जायज़ तरीक़े से और एक हद के अंदर रहते हुए मामले को सुप्रीम कोर्ट में ले गए। अल्हम्दुलिल्लाह 24 घंटे पहले सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला आया है वो सब आपके सामने सब आपने वो सुन भी लिया है और आपने वो अखबारों में देख भी लिया है, पढ़ भी लिया है। इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हुए आज हमारे सामने चूँकि साहिबजादा मोहतरम मौलाना अज़हर मदनी साहब मौजूद हैं। मौलाना साहब, हमारा सवाल आपसे ये है कि जमीयत उलमा हिंद मरकज़ निज़ामुद्दीन के साथ में चाहे वाक़या आज का कल का हो, ख़ा अब से तकरीबन निस्फ़ सदी पहला हो जब हज़रत शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह हयात थे, मौलाना हुसैन मदनी रहमतुल्लाह अलैह, ख़ा मरकज़ का आपसी मामूली तनाज़ो है जो दो फ़रीक़ों में हो गया था जब भी मौलाना अरशद मदनी साहब मरकज़ में तशरीफ़ ले गए थे। तो आखिर इसकी क्या बुनियादी वजह है कि जमीयत उलमा हिंद जो है वो मरकज़ का बड़ा ताउन कर रही है और मरकज़ के लिए जमीयत उलमा हिंद एक विक़ाया की हैसियत से सामने आई है? इसकी वजह आप थोड़ी रोशन करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपने जो सवाल किया है इस सवाल को इस तरह से समझिए कि मरकज़ हज़रत निज़ामुद्दीन यानी तबलीगी जमात, जमीयत उलमा और दारुल उलूम देवबंद ये सब एक ही चीज़ है। दारुल उलूम देवबंद हम सब की मादर इल्मी है और जमीयत उलमा के अहबाब हों या तबलीगी जमात के अहबाब हों, सब दारुल उलूम के ही परवरदा हैं। जमीयत उलमा दीनी, मिली, सियासी, समाजी हर एतबार से हिंदुस्तान के अंदर बसने वाला कोई भी इंसान हो बिला किसी धर्म को देखे हुए वो मदद करती है और जो आदमी उन पर जुल्म की तलवार लटकाता है जमीयत उलमा उसके आखिरी मरहले तक मदद और ताआवुन करती है। तबलीगी जमात के सिलसिले में जब शरपसंद अनासिर ने और मीडिया के लोगों ने मुल्क के अंदर अफरा तफरी लॉकडाउन की वजह से जो फैला है और जो दुनिया मज़दूर निकल कर के सड़कों पर आया
اور ہندوستان کی سرکار کی پول کھلنا شروع ہوئی، ان کے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، کیونکہ پوری دنیا کے اندر ان کی بدنامی ہو رہی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے پوری دنیا کا رخ پھیر کر کے مسلمان کو ایک بلی کا بکرا بنا دیا اور تبلیغی جماعت کو ہاتھوں ہاتھ لے لیا، جبکہ معاملہ اس کے بالکل برخلاف ہے۔ تبلیغی جماعت مرکز میں ایک آدمی بھی جو آتا ہے، چاہے وہ اندرون ملک ہو یا بیرون ملک، اس کی رپورٹ سرکار کے پاس رہتی ہے، اس سے کوئی چیز آپ چھپا نہیں سکتے ہیں، نہ آج نہ کل نہ کبھی بھی چھپائی گئی ہے۔ لیکن مسلم دشمنی کہہ لیجئے یا اسلام دشمنی کہہ لیجئے کہ تبلیغی جماعت کو لے کر کے کھڑے ہو گئے اور تبلیغی جماعت کے خلاف ایک پورے ملک کے اندر طوفان مچا دیا۔ جمعیت علماء کے صدر باوقار حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم میدان میں آئے۔ تبلیغی جماعت کے سلسلے میں جن میڈیا کے لوگوں نے اس کو اچھالا اور اس کو شکار کیا، ان کے خلاف سپریم کورٹ میں گئے۔ تبلیغی جماعت کے سلسلے میں جن جماعت کے لوگوں کو اٹھا کر کے رات کے اندھیروں میں، دن کے اجالوں میں، انتہائی خوف و ہراس کے ماحول میں اٹھا کر کے کوارنٹین کر دیا گیا اور ایسے علاقوں میں بھیج دیا گیا کہ جہاں پر ان کا کھانا پانی، ان کی دیکھ ریکھ انتہائی مشکل ہو گئی۔ جمعیت علماء کے اراکین نے صوبوں میں، ضلعوں میں، ہر شہر میں کے اندر ان کی مدد اور ان کے تعاون کے لیے پہلے ہی دن سے بیڑا اٹھا لیا، پیسوں کی پرواہ نہیں کیا، ڈنڈے کھائے، لوگوں کی سنی۔ لیکن جمعیت علماء کے نیک فرزندان نے محنت کیا اور 15 دن کے بعد بڑھا کر کے 28 دن کیا گیا، اور پھر اس کے بعد اور محنت اور کوشش کی گئی، سرکاروں سے باتیں کی گئیں، ان کا تعاون لیا گیا، ان کو سمجھایا گیا کہ بھئی یہ کون لوگ ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، ان کا کوئی مسئلہ اس طرح کا نہیں ہے۔ خیر، بہرحال جمعیت علماء اپنے مشن میں کامیاب ہوئی، اور الحمدللہ آج وہ تاریخ ہے کہ ہندوستان کے ہر صوبے، ہر ضلع سے تبلیغی جماعت کے لوگ اپنے گھروں کے لیے روانہ ہو رہے ہیں، اور ایک بڑی تعداد ہو چکی ہے۔ اسی سلسلے کے اندر ہم یہاں پر آئے کیونکہ جمعیت علماء ضلع مظفر نگر نے حاجی عزیز الرحمن صاحب کی سرکردگی میں ان کی پوری ٹیم نے مل کر کے محنت کیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جمعیت علماء ضلع مظفر نگر ایک ایسی جماعت ہے اور ایسا ضلع ہے کہ جہاں پر ساری جماعتیں آج روانہ ہو چکی ہیں، اور یہ بڑی کامیابی ہے ان لوگوں کے لیے۔ اور اس میں سب سے زیادہ قابل قدر چیز ہے، وہ فکر ہے حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم کی، کہ جن کے فکر اور کوششوں سے یہ پورا عملہ کھڑا ہو گیا اور محنت کر کے ان لوگوں کو اپنے اپنے گھروں کے لیے روانہ کر دیا۔ مولانا صاحب، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ کے دادا محترم شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے اس وقت کے رفقا کار مفتی اعظم دہلوی مولانا کفایت اللہ رحمۃ اللہ علیہ، اور بعد ازاں امیر الہند حضرت مولانا اسد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، اور اب آپ کے والد محترم مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم، شروع سے ہی آپ لوگوں نے ایک نعرہ دیا ہے متحدہ قومیت کا۔ ملک جب بٹوارہ ہو رہا تھا اس سے پہلے شیخ الاسلام نے یہ نعرہ دیا متحدہ قومیت کا کہ قوم وطن سے بنتی ہے۔ اس وقت کو دیکھتے ہوئے اور آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے اور اس بیچ کے وقفے کو دیکھتے ہوئے ہم یہ سوال آپ سے کرنا چاہیں گے وائس آف اسلام کی طرف سے کہ کیا متحدہ قومیت کا آج بھی کوئی فائدہ ہے؟ یہ سوال جو آپ نے کیا ہے، یہ اس کا یہ موقع تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال جمعیت علماء کے اکابر میں حضرت شیخ الاسلام نور اللہ مرقدہ نے جو یہ نعرہ دیا تھا متحدہ قومیت کا، یہ نعرہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ آج دیا ہے تو کل ختم ہو گیا، کل دیا تھا تو آج ختم ہو گیا۔
وہ نعرہ ان بنیادوں پر ہے کہ جب تک دنیا آباد رہے گی وہ نعرہ زندہ رہے گا. وہی اصل ہے متحدہ قومیت کا جو نعرہ حضرت شیخ الاسلام نور اللہ مرقدہ نے دیا تھا. آج بھی جمعیت علماء اور اس کے اکابرین انہی نعروں کی بنیاد پر قائم ہیں اور وہی اصل اور بنیاد ہے, اس کے اندر کوئی تحریف اور تبدیل نہیں ہو سکتی. مولانا اصل میں میرا پس منظر یہ تھا کہ متحدہ قومیت کا جو نعرہ دیا گیا تھا اس کے پس منظر میں غالباً بقائے باہمی ہیں, اور بقائے باہمی کی ہے کہ ہندو مسلم مشترکہ معاملات میں بہت سے معاملات اس میں تعلیم ہے, ملک کا تحفظ ہے اور اقتصادیات ہے, ایسے شعبے ہیں اس میں ہندو مسلم ایک کے ساتھ اکٹھا رہ کر اور آگے بڑھ کر ملک کو ترقی کے راستے پر لے جا سکتے ہیں. تو کیا اس بقائے باہمی سے کس طرح کا فائدہ آپ کے پیش نظر ہے؟ یہ اصل میں دیکھیے, اس کا فائدہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ جب تک ہندو مسلمان ایک پلیٹ فارم پر رہ کر کے جو پیار و محبت کے رشتے قائم تھے ان رشتوں کو قائم رکھیں گے تو ہندوستان زندہ رہے گا, آباد رہے گا اور ترقی کرتا رہے گا. جمعیت علماء آزادی کے بعد سے لے کر کے آج تک اسی پر گامزن ہے. حضرت فدائے ملت رحمۃ اللہ علیہ, اس سے پہلے حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جتنے بھی جمعیت علماء کے صدور گزرے ہیں ان سب کا ایک ہی کہنا ہے کہ ہندو مسلم کا اتحاد ہی دراصل ہندوستان کی بقا اور اس کی حفاظت کا راز ہے. اس سے ہٹ کر کے کوئی مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا. اگر نفرت کی سیاست کرنے والوں نے جس طریقے سے ہندوستان کو دو حصوں میں بانٹنے کی سیاست کیا ہے وہ نہ کل کامیاب ہوئے ہیں نہ آج کامیاب ہوئے ہیں. آپ اس کی چھوٹی سی مثال دیکھ لیجئے. جب تبلیغی جماعت کا سلسلہ کھڑا ہوا تھا تو میڈیا اور شرپسند عناصر نے ایک ہوا چلا دیا تھا کہ مسلمان ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کرونا اپنے ساتھ لے کر کے آیا ہے. اور حال یہ ہو گیا تھا کہ کوئی مسلمان سبزی والا ہی کیوں نہ ہو, رکشے والا, ٹھیلے والا ہی کیوں نہ ہو, وہ ہندو کمیونٹی کے اندر گھس نہیں سکتا تھا. لیکن جمعیت علماء نے وہی اتحاد باہمی کا مظاہرہ کیا کہ اس انداز سے سڑکوں پر آ کر کے مزدوروں کی, مسافروں کی, لٹے پٹے لوگوں کی, بے گھر لوگوں کی مدد کی اور تعاون کیا کہ آج میں سمجھتا ہوں کہ 90 نہیں 95% ان نفرت کی سیاست کرنے والوں پر پانی پھر گیا ہے. آج الحمدللہ یہ بات ختم ہو گئی. لوگ ہندو مسلم ایک ساتھ گاؤں میں اور محلوں میں آ بھی رہیں, جا بھی رہیں. یہ جمعیت علماء کی دین ہے کہ جس نے اس متحدہ قومیت کے نعرے پر عمل کیا اور آج کامیابی اس کے سامنے آ رہی ہے. مولانا صاحب ماشاء اللہ دیکھیے یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ جمعیت علماء ہند کی محنت سے وہ میڈیا ہاؤس بیک فٹ پر چلے گئے ہیں, حاشیے پر آ گئے ہیں, اور اب وہ خود بھی ہندو مسلم کی تفریق کی بات بہت پوزیشن میں کرنے کی نہیں رہ گئے ہیں. معاملہ غالباً عام آدمی کی سمجھ میں آتا جا رہا ہے. میرا صرف ایک آخری سوال آپ سے اور ہے کہ جمعیت علماء ہند نے حضرت مولانا ارشد مدنی سے پہلے عدلیہ میں وہ بھروسہ نہیں جتایا جو اب جتایا جا رہا ہے, اور مولانا ارشد مدنی کے دور سے علاوہ ایک معاملے کو چھوڑ کر تقریباً جمعیت کو تمام معاملات میں دیر سویر عدالت سے کامیابی ملتی جا رہی ہے. آخر کیا وجہ ہوئی کہ اس دور حاضر میں آپ لوگوں کا, پوری جمعیت علماء ہند کا عدلیہ کی طرف رخ گیا ہے, اور کس طرح آپ عدالت سے, ملک کی عدالت سے, اور کیسی آپ امید رکھتے ہیں؟ یہ ایک آخر سوال ہے میرا. دیکھیے یہ تو حالات ہیں. اس سے پہلے دور کے اندر حالات دوسرے طرح کے تھے, آج کے دور میں حالات دوسرے طرح کے ہیں. آج بی جے پی کی سرکار ہے اور وہ اس کا جو فنڈا ہے, اس کا جو دستور ہے, ان کی جو بنیادیں ہیں وہ ہندوتوا کی طرف لے جانے والی ہیں.
जमीयत उलमा कल भी अदलिया पर भरोसा करती थी, आज भी करती है। मामलात कल कम थे, आज ज़्यादा हैं, बस फ़र्क सिर्फ इतना है। जमीयत उलमा तो ये बाबरी मस्जिद ही का सिलसिला था। जमीयत उलमा सबसे पहले बाबरी मस्जिद के मुकदमे को लेकर के अदालत में गई है, और उसका मानना हमेशा से यही रहा है कि इसको अदालत में डाल दिया गया है तो अदालत ही के ऊपर भरोसा किया जाए और उसी पर मेहनत किया जाए। और जमीयत उलमा अदालत से बाहर रोड पर लाने के लिए कभी भी कोशिश नहीं किया उसने, और लोगों को मना भी किया। और बहरहाल कामयाबी और नाकामी तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन हमारा भरोसा अदलिया पर कल भी था और आज भी है। शर पसंद अनासिर आते रहते हैं, जाते रहते हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो हालात को मैंने देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा नहीं है कि 100% अदलिया जो है उन्हीं के मुट्ठी में बैठी हुई हो और उन्हीं के मुताबिक फ़ैसला दे रही हो, ये नहीं है। बल्कि कोई अगर फ़ैसला उनके मुआफ़िक होता है तो हमारे मुआफ़क़त में भी आता है, सबूतों और गवाहों की बुनियादों पर भी फ़ैसला होता है। जो लोग उसमें बंद हैं दहशतगर्दी के मामले में, अदलिया ने बहुत सारे लोगों को जमीयत उलमा के वकीलों की मेहनत और उनके सबूतों और गवाहों की बुनियाद पर छोड़ा है। और अभी जो डिटेंशन कैंप में आसाम में बंद थे, अभी 20 लोगों को छोड़ा है। ये सब अदालत ही की बुनियाद पर हो रहा है, और अदलिया पर हमें आज भी भरोसा है, कल भी भरोसा था, और इंशाअल्लाह उस हर तरह से मेहनत करती रहेगी। देखिए, हमारा तकरीबन इंटरव्यू पूरा हो गया है। हम आपको ये बताना चाहेंगे कि जमीयत उलमा हिंद के जो मौजूदा कौमी सदर हैं वो यकीन मर्द मुजाहिद है, रजुल रशीद हैं और नेक साले हैं, और उन्होंने ये अदलिया के मामलात को वहाँ ले जाकर एक मुल्क को और हमारी तमाम तंजीमों को और तमाम बही खान मिलत को और सेकुलरिज़म बिरादरान वतन को के लिए नई निशान राह तय किया है। अगर इस निशान राह पर हम मुल्क मिल्लत के तमाम लोग चल पड़ते हैं, और मौलाना अरशद मदनी ने जो एक नारा दिया है कि अदलिया पर भरोसा किया जाए और पूरी मेहनत के साथ अपने मामलात को पेश किया जाए, तो देर सवेर इंशाअल्लाह इंसाफ मिल जाएगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।